نیوز 14 میں آپ کا خیر مقدم ہے۔ حکومت تلنگانہ کی جانب سے آج جگہ جگہ پولیو ڈراپ کے کیمپس منعقد کیے گئے، جس میں کمسن بچوں کو پولیو ڈراپ پلائی گئی۔ یہ کیمپ تاج محلا ویلفیئر سوسائٹی کی جانب سے منعقد ہوا۔ ٹی آر ایس کے تمام لیڈرز اس کیمپ میں شرکت کیے، جس میں لائق علی، رضا علی امجد، امتیاز اور دیگر افراد موجود ہیں۔ السلام علیکم ساتھیوں، آج پولیو کا پروگرام چل رہا ہے۔ اس پولیو کے پروگرام کو آپ بڑھ چڑھ کے حصہ لیں اور اپنے بچوں کا تحفظ کریں، جو آج کے پولوشن کے حساب سے اور پانی کے حساب سے جو ہے بچوں تک بیماریاں پہنچ رہی ہے، اس بیماریوں کو روکنے کے لیے یہ پروگرام پولیو کا ہوا ہے، جو مسلسل کئی سالوں سے چلتے آ رہا ہے۔ اور اس خاص طور پہ یہ تاج محلا سوسائٹی اور ہمارے رضا علی امجد صاحب جو ہے نا پی آر ایس کے قائد ہیں، ان کی آفس سے بھی جو ہے نا 21 سال سے یہ کام چلتے آ رہا ہے۔ مسلسل 21واں سال ہے اس کو جو ہے نا اس کام کو، اس نیک کام کو ہر گھر تک پہنچا رہے ہیں۔ اور لہٰذا اور ایک بات یہ کہنا چاہتا ہوں میں کہ تلنگانہ گورنمنٹ جب سے آئی ہے اس کام کو ہر گھر پہنچانے کے لیے مسلسل اپنے کام انجام دے رہی ہے، لہذا ہمارا بھی فرض بنتا ہے کہ گھر سے اپنے چھوٹے سے بچوں کو لا کر اس پولیو ڈراپ کو پلائے اور بیماریوں سے محفوظ رکھے اپنے بچوں کو، دو خطرے ڈراپ کے اور بچوں کی زندگی کا تحفظ۔ جائے تلنگانہ، جائے کیسیا۔